خاجه شیراز پرویز لای گیا گڑ پن دا کم تھے کائ نا او نا جیرا دی گیا بده کم کروا کنے بوسی او نا ہر بار ایسا کوئی بھی آنکھ میں ایسا کوم مار بھی السلام علیکم آپ کو سب سے بڑی خبر سے آگاہ کرتے ہیں کہ اب توسا کے عوام کا خواب پورا ہو گیا خواجہ شیراز صاحب نے توسا کو ضلع بنا دیا وہ ایک ہی میں جی گئے اٹھو میں خواجہ شیراز کو منہ دیتے چاہو لبڑا وہ تو سنزلہ میں تپے گئے وے چو چو خواجہ شیراز کو گھر پہنچاؤ گڈی سے چڑھاؤ